अय्यूब अलैहिस्सलाम के लिए एक मशहूर है कि आपको माज़अल्लाह बाज़ लोग कहते हैं कीड़े पड़ गए थे बदन से और कोई गिर जाता तो आप उठा के वापस रख लेते थे, क्या ऐसा ही हुआ था? अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। कैसे हैं नाज़रीन, अल्लाह आपको खुश रखे, शादो आबाद रखे। देखिए, आपकी बारगाह में मैं एक बड़ी शानदार क्लिप लेकर के हाजिर हुआ हूँ और इसमें बड़ी सारी गलत फहमियाँ जो आवाम में अंबिया इकराम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को लेकर फैली हुई हैं, उनको दूर करने के लिए आपकी बारगाह में मौजूद हैं मौलाना अशफाक अत्तारी और मुफ्ती हसन अत्तारी। देखिए, बड़े प्यारे अंदाज में आप सवाल कर रहे हैं और उस बड़े प्यारे सवाल का जवाब मुफ्ती साहब अपने अंदाज में देने की कोशिश कर रहे हैं। तो आइए पहले मैं इस पर कुछ गुफ्तगू करूं, उससे पहले ये वीडियो आप देखिए जिसमें मौलाना अशफाक अत्तारी ने बड़े अच्छे अंदाज में यहाँ पर सवाल किया है और बड़े अच्छे अंदाज में मुफ्ती साहब ने यहाँ पर इस सवाल का जवाब देने की कोशिश की है। तो वीडियो में आपके पेशे खिदमत कर रहा हूँ, आप इसको तवज्जो के साथ देखिएगा और जो आवाम में गलत फहमियाँ फैली हुई हैं, जो आवाम में इस तरह के मामलात अंबिया इकराम अलैहिस्सलातु वत्तस्लीम को लेकर के फैले हुए हैं, वो गलत फहमियाँ आपकी दूर हो सकती हैं इस वीडियो के जरिए से। आप पहले इसको देखिए, उसके बाद इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल इस पर कुछ बात करने की सआदत हासिल करेंगे। अय्यूब अलैहिस्सलाम के लिए एक मशहूर है कि आपको माज़अल्लाह बाज़ लोग कहते हैं कीड़े पड़ गए थे बदन से और कोई गिर जाता तो आप उठा के वापस रख लेते थे, क्या ऐसा ही हुआ था? देखिए, अंबिया किराम अलैहिस्सलाम के हवाले से वाज़े तौर पर अक़ाइद की किताबों में ये मुसर्रा है, सराहत की गई है कि कोई भी इनको ऐसा मर्ज़ या कोई भी ऐसा मामला इनके साथ नहीं हो सकता कि जिससे तनफीर हो, यानी लोग जिससे दूर भागें, ऐसा इनको कोई मर्ज़ नहीं होता, ऐसा कोई मामला इनके साथ पेश नहीं आता। अय्यूब अलैहिस्सलाम को के सब्र के हवाले से और आपके मर्ज़ के हवाले से कुरान और सुन्नत के अंदर तज़किरा मौजूद है कि आप बहुत ज़्यादा बीमार हुए और फिर उसके बाद अल्लाह पाक ने आपको शिफा अता फरमाई। लेकिन इस हवाले से जो वाक़यात बहुत सारे बयान किए जाते हैं, उनमें बहुत सारे वो हैं कि जो आपकी शान और अज़मत के ख़िलाफ़ हैं। जैसे मिसाल के तौर पर लोगों ने आपकी बीमारी की वजह से कि घिन खाने लगे आपके जिस्म से और आपको शहर से बाहर निकाल दिया, या आपके जिस्म में नाउज़ुबिल्लाह कीड़े पड़ गए, इस तरह की जो मुख्तलिफ लोगों ने बयान किया इसे, तो इसका उलमा ने रद्द किया। मुफ्ती वक़ारुद्दीन साहब रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने वक़ारुल फ़तावा में बड़ी तफसील के साथ इस मौजू पे गुफ्तगू की और इसी तमाम रिवायतों को अपने मन घड़त करार दिया। इसी तरह आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने मुअतक़द के हाशिये में इसके ऊपर गुफ्तगू करते हुए इसकी इस रद्द की तरफ इशारा किया कि ऐसा कोई मामला इनके साथ पेश नहीं आया। तो अय्यूब अलैहिस्सलाम के हवाले से ये वाक़यात जो हैं, इनमें अक्सर वो वाक़यात हैं कि जो मन घड़त हैं, जिनकी कोई हकीकत नहीं है कि नबी अलैहिस्सलाम के साथ ऐसा कोई मामला नहीं हो सकता जिसकी वजह से लोग उनसे मुतनफ़िर होकर दूर भागे। अंबिया किराम अलैहिस्सलाम की बिअसत ही हमेशा आला और बेहतरीन घरानों के अंदर होती है। हिरकल ने जब हज़रत अबू सुफियान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के बारे में मालूमात ली थी, तो उसने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ये चीज़ पूछी थी कि इनका नसब कैसा है, ये कैसे खानदान के हैं। तो हज़रत अबू सुफियान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जो उस वक्त तक ईमान लेकर नहीं आए थे, उन्होंने कहा कि वो आली नसब है। तो हिरकल जो अहले किताब का बादशाह भी था और आलिम भी था उनका, तो उसने ये कहा कि वो कज़ालिक रुसुल के, हाँ, कि रसूल जो होते हैं वो इसी तरह आली नसब के अंदर बड़े आला खानदान के अंदर भेजे जाते हैं। और इसकी हिकमत उलमा ने ये बयान की कि इनको ऐसे खानदान में अल्लाह पाक इसलिए भेजता है ताकि लोग इनकी तरफ मुतवज्जे हों और इनकी बात को सुने, लोगों के पास कोई उज़र बाकी ना रहे। तो ऐसा कैसे हो सकता है कि किसी नबी अलैहिस्सलाम के साथ ऐसा मामला पेश आ जाए कि लोग उनसे मुतनफ़िर। देखिए मेरे नाज़रीन, मैंने यहाँ पर आपको एक छोटी सी वीडियो दिखाने की कोशिश की। यहाँ पर मैं आपको बताऊं तो इमाम अहमद रज़ा खान अशाह फाजिल बरेलवी आप बयान फरमाते हैं कि सबसे आला व औला हमारा नबी, सबसे बाला व आला हमारा नबी। ये शेर इमाम अहमद रज़ा खान अशाह फाजिल बरेलवी ने बयान फरमाया। यहाँ पर जो मुफ्ती हसन साहब से सवाल किया गया है, वो सवाल ये किया गया है कि जो हजरत अय्यूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जिस्म के अंदर कीड़े पड़ गए थे
ایسی بیماری آپ کو لگ گئی تھی، اور اس کے بعد کا جو مرحلہ تھا وہ یہ تھا کہ آپ کے جسم سے کیڑے گر جاتے تھے اور آپ ان کو اٹھا کر دوبارہ اپنے جو جسم پر زخم ہوتے تھے ان پر رکھ لیا کرتے تھے۔ یہاں پر لوگ بیان کرتے ہیں کہ آپ کو اتنا ان سے لگاؤ ہو گیا تھا جو آپ کے جسم کے کیڑے تھے، اس طرح علماء بیان کر رہے ہوتے ہیں۔ اس کے بعد میں لکھتے ہیں کہ کیڑے جب نیچے سے اٹھا کر کے وہ زخم پر رکھتے تھے تو ان کا جو انداز ہوا کرتا تھا کہنے کا وہ یہ ہوا کرتا تھا کہ اے کیڑو، تمہاری جگہ یہ زمین نہیں ہے، تمہاری جگہ ایوب کا جسم ہے، یعنی ان کیڑوں کو تکلیف نہ ہو، اس انداز میں یہ بیان بازی ہوتی ہے اور بیان کیا جاتا ہے۔ اور دوسرا جو انداز ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ حضرت ایوب علیہ السلام کو ایسی بیماری لگی کہ لوگ ان سے نفرت کرنے لگے، ان سے گھن کرنے لگے، یہاں تک کہ لوگوں نے ان کو بستی سے نکال کر بستی کے باہر جنگل میں معاذ اللہ پھینکوا دیا، یا کچرے کے ڈھیر پر جس کو گھوری بولتے ہیں وہاں پر ان کو ڈلوا دیا گیا۔ اب آپ غور کریے، دیکھیے اللہ تبارک و تعالی کی ایک مصلحت ہے اور اس کا ایک خاص پیغام ہے لوگوں کے لیے۔ اب آپ اگر دماغی طور پر سوچیں اور غور کریں تو آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیشہ ہر وقت نبیوں کو اس قبیلے کے اندر پیدا کیا ہے جو بات والا قبیلہ تھا اور بڑی پوزیشن حاصل کیے ہوئے تھا اپنے تمام لوگوں میں، ان کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے نبیوں کو بھیجا ہے۔ اور یہ مفتی صاحب نے واضح طور پر بتا بھی دیا ہے، اس کا بھیجنے کا مقصد یہ ہوتا تھا کہ تاکہ نبیوں کی جو بات ہو وہ بات لوگوں کے دل پر اثر کرے، اس کا ایک یہ بھی مقصد ہوا کرتا تھا۔ تو بہرحال اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم یا دیگر انبیاء کرام علیہ السلام جہاں جس جگہ پیدا ہوتے ہیں وہ جگہ بھی تمام جگہوں سے افضل ہوتی ہے، اور وہ قبیلہ بھی تمام قبیلوں سے افضل ہوتا ہے، اور وہ جو گھر ہوتا ہے وہ گھر بھی تمام گھروں سے افضل ہوتا ہے، اور جو وہ برادری ہوتی ہے وہ برادری بھی تمام برادریوں سے افضل ہوتی ہے۔ وہاں اللہ تبارک و تعالی اپنے نبیوں کو بھیجتا ہے۔ اب یہاں پر اس طرح کی جو بیان بازی کر رہے ہوتے ہیں، اس سے پتہ چلتا ہے کہ نبیوں کی شان کو گھٹا کر بیان کرنا، یعنی لوگ نبیوں سے ان کی بیماری کی وجہ سے، ان کے جسم پر جو کیڑے پڑ گئے تھے اس کی وجہ سے اگر لوگ گھن کرنے لگے تو آپ خود غور کر سکتے ہیں، اگر اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو اتنی خطرناک بیماری میں مبتلا کر دے گا یا ان کے جسم پر کیڑے پڑ جائیں گے یا لوگ ان سے گھن کرنے لگیں گے تو ان سے بھیا دین کون سیکھے گا اور دین کی تبلیغ وہ کہاں کریں گے جا کے؟ اگر اس طرح کے معاملات ہوں گے تو سیدھا سیدھا لوگ ان کو جواب دے دیں گے اور ان کی بات ماننے کے لیے کوئی بھی تیار نہیں ہوگا۔ تو یہ بات بڑے اچھے انداز میں مفتی صاحب نے سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ دیکھیے اس طرح کا معاملہ اگر نبیوں کے تعلق سے کہیں بیان کیا جا رہا ہے یا بولا جا رہا ہے تو اس طرح کے معاملے سے پرہیز کریے، اور یہ کہیں بھی کسی ثبوت کے طور پر کہیں بھی ثابت نہیں ہے جو اس طرح کی بیان بازی لوگ کر رہے ہوتے ہیں۔ ایسے ہی میں آپ کو بتاؤں سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے تعلق سے بیان بازی ہوتی ہے کہ حضرت غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک ٹھوکر ماری مردے کو اور مردہ اٹھ کر کے کھڑا ہو گیا۔ دیکھیے لفظ ٹھوکر یہ سمجھ میں نہیں آتا، کیونکہ لفظ ٹھوکر ایک ایسا لفظ ہے کہ اگر اس کو آپ عوام میں استعمال کرو گے نا تو لوگ آپ کو جاہل سمجھیں گے۔ اسی طرح کا معاملہ ہوتا ہے حضرت بلال کے ساتھ میں، جیسے حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک مرتبہ کیا ہوا، فجر کی اذان نہیں پڑی، اور جب فجر کی اذان نہیں پڑی اس کے اوپر بہت سارے شاعروں نے کلام لکھے ہیں، بہت سارے قوالی گانے والے حضراتوں نے بہت ساری قوالیاں پڑھی ہیں کہ حضرت بلال نے فجر کی اذان نہ پڑی تو اس دن نمودار نہیں ہوا، یعنی کہ اس دن کا سورج نہ نکلا اور وہ دن نہیں نکل رہا تھا۔ تو لوگ پریشان ہو گئے، گھبرا گئے کہ بھئی آج دن کیوں نہیں نکل رہا ہے، سو رہے ہیں، کربٹیں بدل رہے ہیں، رات بڑی لمبی ہو گئی ہے کہ دن نہیں نکل رہا ہے۔ تو پھر اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اذان پڑھنے کو کہا اور حضرت بلال نے اذان پڑھی، اس کے بعد میں پھر دن نمودار ہوا اور دن کی جو کرنیں تھی، روشنی تھی، وہ نمودار ہونا شروع ہوئی۔ دیکھیے یہ بالکل بلا وجہ کی باتیں ہیں، اس طرح کی باتیں ہمارے پڑھے لکھے علماء اگر بیان کریں گے تو اس کا اثر معاشرے میں اور جو عوام پبلک ہے اس پر بہت برا اثر پڑنے والا ہے۔
تو دوستو یہ میں خصوص بالخصوص ان لوگوں کے لیے ویڈیو بنا رہا ہوں جو اس طرح کی لفاظی کرتے ہیں اور بیان بازی کرتے ہیں اور وہ یہ نہیں سوچتے کہ ہم کیا بیان کر رہے ہیں اور کیا ہمیں بیان کرنا چاہیے۔ تو بہرحال یہ ایک چھوٹی سی کلپ تھی جو مولانا اشفاق اتاری نے اپنے انداز میں پوچھا اور لوگوں کی جو غلط فہمیاں ہیں ان کی اصلاح کرنے کی کوشش کی ہے مفتی حسان صاحب قبلہ نے، اور یہ بڑے اچھے انداز میں بتاتے ہیں۔ ماشاءاللہ میں تو ان کا بڑا شیدائی ہوں، بڑا فالوور ہوں ان کا، میں بڑا فین ہوں میں ان کا، کیونکہ ان کی باتیں میں بڑی توجہ سے سنتا ہوں اور الحمدللہ بہت زیادہ توجہ سے سننے کی کوشش بھی کرتا ہوں۔ تو یہ بات میرے سمجھ میں آئی اور اس طرح سے جو معاملات مارکیٹ میں ہو رہا ہوتا ہے نا، میں نے سوچا کیوں نہ اس کو اجاگر کیا جائے اور اپنی ویڈیو کے ساتھ میں اس کو ہم ڈال کر شیئر کریں گے تاکہ لوگوں تک جائے اور لوگ ان باتوں کو سنیں اور نصیحتیں حاصل کریں۔ ہم کسی بھی نبی کی شان میں اس طرح کے کلامات، اس طرح کی بیان بازی یا اس طرح کے معاملات ان کے شان میں جو ان کے شان کے خلاف ہو بیان کرنے سے پرہیز کریں، بچیں، تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ قوم مسلم کو ایک بہترین راستہ عطا کرے اور اسے سمجھ عطا کرے۔ شاید اگر ویڈیو میری آپ کو سمجھ میں آئی ہو تو ضرور ویڈیو کو لائک کریے، شیئر کر دیجئے گا۔ اللہ حافظ۔